سبحان مرحبا مرحبا اے راضیوں
مولد بری عظیم عبادت قبول فرمائے چار یا پنج منٹ میں باقی پڑھنے ذات کے لوگ نے جڑا وقت شناس نہیں میں مولد عظیم مدار نگر ارمیان پڑھو بھی ہیں مولینا نے مزید زندگی دراز فرمائے مولینا نے بانے مزید تاثیر عطا فرمائے اس صدا بس دے رہے میرے مولاد بلبل مولا زادار نے زندگی دراز فرمائے ماما بہن کے پرد محفوظ ہوں میرے بادشاہ دا جلدی ضرور موقع مسائل صدا دے ویڑے جاکی کی خوشی آوے بس پر ذہن نہ کرا عبادت دا رخ نہ موڑا یہ کوئی جگہ ایک ہوندا ہے بخت دوسرا ہوندا ہے وقت میرے توجہ کی بیٹھے ہو وقت انہاں ہر گل منوئیے اس کریم اللہ جنت چھونا جوڑے منگائے جبریل انہاں دا درزی سنوائے ممبر دی عزت کا سب جس روڑ واسطے آیا یہ کو جاتا وہ وقت تھا جڑا اپنی منوائیاں نے جڑا وقت ہے میرا کفن کوئی نہیں بہن دی چادر کوئی کریما تھی بازار شام دے وچ ایک ہی ہو جائی جا آئیے جتا ایک دو نہیں پندرا ازانا سڑیے مرحبا مرحبا پندرا ازانا پانچ گانا چاہیے بڑا اترا ایک دن بڑھنا ہم مست کام فاصلہ تیرا آپ کو یہاں زہرین تائیف فرمیشن پندرا ازانا سفر کی میں کہتا ہے دسا نہیں سکتا کی میں تو نہیں انہوں نے تو بھی ہے انہوں بدماش ہستے ہیں میں سب کے بنیا ایسا موڑ ہے مکانہ دیا چھتاں تے چڑی ہوئی ہیں عورتاں دیا جھولی ہیں بولے چھپ کر گئے اکبر دی بارات ہے نا پھلا نالی سکبار دیا کریں دیا نوان پھیلا جو دی رل کے ماتم کھریے بے اولاد ہے اولاد مانگ بے رزق رزق مانگ ممبر دی عزت دی قسم یہ ہو ہے تو دشمنی کا نام خالی دے ادو سفر شروع انو پتھرا دی بارش ایک ظالمہ عورت پتھر میں رہ باتنی اللہ سے نہیں سکتا ہوتا وزن کتنا ہاں دار بیٹھا نا پتھر مارا ہے لگا کہ کوئی امرہ قیس نے دھیر سجے بازو تے لگا تھکنی بسی کی بیٹھ پتھر دا لگنا تارت دی شدت اتنا آئی ماتمیوں جان پہی ہیں یس کر دیما علاج بلی رہ بیٹھا اسگر دیما ¡Gracias!
انشاء الله تعالى كرام الشيخ صاحب الفرق.